درود ابراہیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ترجمہ: اے اللہ، رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر، جس طرح تو نے رحمت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد پر، بے شک تو تعریف کا مستحق ہے اور بڑی بزرگی والا ہے۔ اے اللہ، برکت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی اولاد پر، جس طرح تو نے برکت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی اولاد پر، بے شک تو تعریف کا مستحق ہے اور بڑی بزرگی والا ہے۔